बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अतम्मानिल अकमलानि अला मुहम्मदिन खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहिल गुर्रिल मयामीन व मन तबिअहुम व ताबिईहिम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। आज का दर्स इंशाअल्लाह पिछले दर्स का इम्तिदाद होगा। पिछले दर्स में जो बातें पढ़ी गई हैं उससे आगे इंशाअल्लाह गुफ्तगू आगे बढ़ाई जाएगी। लेकिन इससे पहले कि गुफ्तगू आगे बढ़ाई जाए, ज़रा सा इशारा पिछले दर्स के मुहतवा का हो जाए ताकि मालूमात आपके जहन व दिमाग में ताज़ा हो जाए और फिर हम सब मिलकर जहनी तौर पर तैयार रहें नई मालूमात अख्ज़ करने के लिए। तो आप में से कौन मुशारका करेंगे पिछले दर्स में क्या बातें हुई थी उनके ताल्लुक से? खालिद, पिछले दर्स में क्या बातें हुई थी? जी सर, दरअसल मुझे रिमूव कर दिया गया था क्लास से। जहां जब तक आप थे, महरूम तो बाद में किए गए थे। नहीं, शुरू ही में जो है मतलब क्लास चालू हुआ था। चलिए ठीक के है। बाद तो कौन मौजूद था? शकील मौजूद थे? शकील, क्या बातें हुई थी इसमें? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मशाइख आधे घंटे की घंटी में 10 मिनट लेट करके आप आओगे, पढ़ाई कैसे होगी? मुकम्मल 10 मिनट देर करके आए। तफसीर बिल मासूर के हवाले से कुछ बातें हुई थी। हाँ हाँ, उसके बाद में तफसीर इब्न जरीर तबरी के मुतालिक आखिर में कुछ गुफ्तगू हुई थी, उनके सवाए हयात के बारे में। तफसीर बिल मासूर के मसादिर क्या हैं, या अहम तफासिर बिल मासूर की अहम तफसीरें क्या क्या हैं, ये बताया गया था। जी जी, यही ना? जी तफसीर इब्न जरीर की किताब, हाँ, तहजीबुल आसार वगैरह। और इब्न जरीर क्या थे, मुअर्रिख थे, मुफस्सिर और मुहद्दिस के देखो, साथ में यही एक चीज बातें ये है हुई। ना कि दर्स का असल मौजू क्या है, दर्स का असल मौजू क्या, उसको ज्यादा तरकीज के साथ जहन में रखने की कोशिश करें आप लोग। दर्स के ज़िम्न में कुछ बातें आ जाती हैं जो ज़िमनी दर्जे की होती हैं, वो असासी नहीं होती। बुनियादी फिक्रा ये था पिछले दर्स में कि तफसीर का आगाज कैसे हुआ, उसकी अहम किस्में क्या हैं, और तफसीर की शुरुआत किस किस्म से हुई थी, शुरू में उसकी शक्ल क्या थी, तदवीन का दौर आने के बाद उसकी शक्ल क्या बनी, और तफसीर मासूर के अहम मसादिर या अहम नुमाया तफसीरें कौन कौन सी हैं, कौन कौन सी मुतकद्दिम हैं, कौन कौन सी मुताखिर हैं, इन चीज़ों पर गुफ्तगू हुई थी और तफसील के साथ गुफ्तगू की गई थी। समझ में आ रही बात? यही सब बातें हुई थी ना। तफसीर की इब्तदाई शक्लों पर बताया गया था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में क्या शक्ल थी, फिर सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन के ज़माने में क्या शक्ल बनी, फिर कैसे कूफा और ये इराक और मक्का और मदीना अलग अलग मदारिस जो है कायम हुए, अलग अलग स्कूल्स कायम हुए। सहाबा किराम, मुफस्सिर सहाबा किराम जहाँ जहाँ गए उन्होंने अपना अपना मसनद दर्स बिछाया और अपने अपने तलामज़ा का एक जाल फैला दिया, और फिर वहाँ से तफसीर की तदवीन का मरहला आया और तफसीर मासूर की जो इब्तदाई तफासिर थी उनका तस्करा किया गया। फिर गुफ्तगू ये आई थी कि अब इंशाअल्लाह तफसीर इब्न कसीर जो तफसीर बिल मासूर के कबील से है और नुमाया तफसीरों में से है, इस पर गुफ्तगू होगी और इसके मुसन्निफ पर गुफ्तगू होगी। यहाँ तक आकर के मामला रुका था। यही तो मामला था। जी मशाइख। हाँ शाह आलम। जी सर। जी सर। जी शेख कह रहे हो, लेकिन तुम्हारा थोबड़ा नहीं दिखाई दे रहा है। हाँ, अब दिखाई दिया। भाई क्यों अपने दीदार से महरूम कर रहे हो सबको?
اور یہ علاؤالدین صاحب کون ہیں بغیر ٹوپی کے تشریف فرما ہیں؟ اس انتظار میں ہے کہ میں ان کو ریمو کر دوں؟ جی مشائخ، تو جو باتیں میں نے کہی یہی باتیں تو ذکر کی گئی تھی پچھلے دروس میں. جی شیخ یہی سب باتیں تھیں. یہی سب باتیں تھیں. فیض الرحمان. جی شیخ. یہی سب باتیں تھیں. ہاں جی شیخ میں ریموو ہونے والوں میں سے ہوں. ارے تو ریمو ایک دن تم لوگ ہوئے اور تم لوگوں نے سارے دروس جو پیچھے گئے نہیں شیخ سب پہ جھاڑو پھیر دی. نہیں پچھلے درس درست یہی تھی. تو یہ ساری کی ساری گفتگو صرف ایک درس کی تھوڑی ہے. جی پچھلے درس والوں کا پچھلے درس میں جو ہوئی ہیں شیخ میں ان کا اعادہ کروں اگر کہیں تو میں اعادہ کروں پچھلے درس کا. بالکل لیکن یہی میں پوچھ رہا ہوں. مجھے لگنا چاہیے کہ آپ لوگوں کے ذہن میں کتنی باتیں محفوظ رہ پاتی ہیں اور پھر کاپی قلم آپ لوگوں کے ساتھ موجود رہتا ہے یا نہیں رہتا ہے. وہ اندازہ ہو جاتا ہے جب آپ ریوائز کرتے ہو یا پچھلے درس کے مراجعہ کے سوالات کے جوابات دیتے ہو تو اندازہ ہو جاتا ہے کہ کس نے نوٹ کیا ہے کس نے نوٹ نہیں کیا ہے. اور یہی چیز میں چاہتا ہوں کہ اس سلسلے میں پہلے تحقیق کر لوں. یہ جمعہ کا خطبہ نہیں ہے، یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں. اگر کوئی بندہ جمعہ کا خطبہ سمجھ کر کے درس میں شریک ہوتا ہے تو اس سے بڑا مغفل کوئی نہیں. اس سے بڑا مغفل مفضل بروزن مفضل اس سے بڑا مغفل کوئی نہیں. ہاں مشاہد. ہاں فیض الرحمان. جی شیخ کیا ہے کہ تفسیر کی تدوین کا جو مرحلہ تھا سرفراز تمہارا کیا معاملہ ہے بھائی؟ ریمو ہونا چاہتے ہو؟ یہ میں بتایا دے رہا ہوں کہ ریمو کرنے کے بعد پھر میں دوبارہ چاہوں بھی تو نہیں ایڈ کر سکتا. اس لیے آپ لوگ مجھے مجبور نہ کریں اس انتہا تک جانے پر. ہاں فیض الرحمان. جی اور جیسے کہ بہت ساری تفسیر بالمعصور کے قدیم ترین جو ہیں ابھی حاتم ہیں بغوی کے محمد ابن جریر الطبری کی جو محدث بھی اور ان کا ذکر کیا تھا. تاریخ طبری اور امام سیوطی کے دور تک کا یہ مرحلہ ہوتا ہے. پھر حدیث ہیں روایات ہیں آیات ہیں ان سب کا ایک ساتھ کلام عرب بھی ارشاد کیا اور ان کو ابن عباس والی جو بحث چلی تھی. پھر اور اس تعلق سے تفسیر بالمعصور کے تعلق میں کہ ابھی ضمنین کر کے ایک حسن بصری کا ایک وہ تفسیر آتا ہے. ابھی حاتم جریر طبری امام ابن کثیر کا یہ مرحلہ اسی پہ تھم جاتا ہے اور یہ تفسیر بالمعصور کے طریقے سے. اور ایک تفسیر اور آتی ہے الدر المنصور فی تفسیر المعصور یہ جلال الدین السیوطی کی ہے جنہیں حاتب اللیل اور یہ ہر فن میں کچھ نہ کچھ لکھے ہیں لیکن علم میراث پہ کچھ نہیں لکھ پائے اور یہ متاخر ہیں اور ان کی طویل زیادہ بہت زیادہ ہیں ہر چیز میں. متاخر ہیں. احسن. جی بالکل صحیح کہا. امام سیوطی رحمہ اللہ وہ متاخرین میں سے ہیں. جی بہت اچھے ماشاءاللہ بہت خوب. کسی اور کو کوئی مشارکہ کرنا ہے؟ ذہن میں رکھیں کہ جو لوگ مشارکہ کرتے ہیں اور جو لوگ مشارکہ نہیں کرتے برابر نہیں ہو سکتے. کیا خیال ہے آپ کا؟ عزیز اللہ مجھے نام لے کر پکارنے پر مجبور کر دیتے ہیں آپ لوگ. میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ اپنے طور پر مشارکہ کریں. السلام علیکم. اب یہ کون صاحب ہیں؟ وعلیکم السلام. اب یہ السلام علیکم وعلیکم السلام کا سلسلہ آپ لوگ جاری رکھیے. جب گھنٹی ختم ہونے والی ہو اس سے 2 منٹ پہلے آئیے. یہ وہ بندے ہیں اپنی حاضری عزیز ہے، تعلیم سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. شیخ ہمارے یہاں لائٹ نہیں تھی. چلیں ٹھیک ہے. اصل میں اسی لیے انٹر کر لیتا ہوں کہ پتہ نہیں کسی کے پاس کوئی واقعی معقول عذر ہو، ورنہ حقیقت یہ کہ کبھی کبھی غصہ آتا ہے کہ 5 منٹ کے بعد کسی کو میں انٹری نہ ہونے دوں، کسی کی انٹری نہ ہونے دوں. چلیں مشاہد. جی شیخ. ہاں عزیز اللہ.
جی شیخ. کچھ کہنا ہے تمہیں؟ پچھلے درسوں میں کیا تم نے سمجھا؟ کچھ نہیں. مفضل. شیخ میں بھی پچھلے درس میں نہیں تھا. ہاں تو اس کا ذمہ دار میں ہوں. کوئی نہیں شخص شیخ، اس یہ کا نہ ذمہ دار کہا میں کرے ہوں. کہ میں نہیں تھا. نہیں تھے تو اس کا خمیازہ آپ بھگتو. بقیہ ساتھیوں سے پوچھو کہ پڑھائی کیا ہوئی. امتحان میں جب سوال آئے گا یہ کوئی بندہ نہ کہے کہ اس درس میں نہیں تھا. یہ ذمہ داری استاذ کی نہیں ہے. میں بتائے دے رہا ہوں امتحان کے سوالات پہلے درس سے لے کر آخری درس تک آئیں گے. میرے یہاں کوئی چھوٹ نہیں ہے. پہلے درس سے لے کر آخری درس تک سوالات آئیں گے. جو بندہ مر رہا ہو، جو بندہ بیمار ہو، کسی کی نانی مر گئی ہو، کسی کی دادی مر گئی ہو، یہ ان کا اپنا ذاتی پرابلم ہے. اس سے وہ کیسے نکلیں گے اس کی سبیل وہ ڈھونڈیں. کمال ہے صاحب میں حاضر نہیں تھا، میں ریموو ہو گیا تھا، میں مر گیا تھا، میری نانی مر گئی تھی، دادی مر گئی تھی، بھائی میں کیا کروں؟ ہاں مفضل. جی شیخ. پچھلے درسوں میں کیا باتیں ہوئی ہیں؟ کچھ ہے ذہن میں؟ اتنا لمبا استخارہ تو گھنٹی ختم کر دے گا. ہاں صفی الرحمن. جی شیخ. ہاں پچھلے درسوں میں کیا پڑھائی ہوئی کچھ ہے ذہن میں یا کاپی پر؟ کاپی دیکھ کر بھی بتا سکتے ہو، کاپی دیکھنے پر پابندی نہیں ہے. کیا بھائی جی شیخ کے بعد پھر کیا ہو گیا؟ منصور تک شیخ بات ہوئی تھی. ہاں عبدالمنصور فی تفسیر محفوظ بن نصیر رحمہ اللہ کی اپنی یہیں تک بات ہوئی تھی. عبدالمنصور پر بات ہوئی تھی، لیکن عبدالمنصور یہ آخری کڑی ہے تفسیر بالماثور کی. تفسیر بالماثور کی آخری کڑی ہے، یہ متاثرین تفسیر میں سے ہے، متاخرین کی بالکل، اور سب سے موسوعی تفسیر ہے. اس سلسلے میں تفسیر بالماثور کا انسائکلوپیڈیا کہا جا سکتا ہے. متقدمین میں ابن جریر طبری کو اور متاخرین میں الدر-المنثور امام سیوطی کی. حسن شاہ عالم تم کچھ مشارکہ کرنا چاہو گے؟ اکثر و بیشتر تو بتا دیا ہے. ایک چیز اور پچھلے درس میں آئی تھی ہاں کہ جب تفسیر بالماثور کہا جائے تو صرف اس سے یہ نہیں سمجھا جاتا ہے کہ اس میں صرف روایات کی ہوتی ہیں، اس میں مفسر کا کوئی عقل یا اجتہاد نہیں ہوتا، بلکہ یہ غلط ہے. بلکہ زیادہ تر روایات 80% روایات ہوتی ہیں، لیکن مفسر اجتہاد بھی کرتا ہے اس کے اندر. احسنت بارک اللہ فیک. بہت خوشی ہوئی مجھے ماشاءاللہ. کوئی تو ایک دو طالب علم ایسا ہے جو ان چیزوں کو نوٹ کرتا ہے. تفسیر بالماثور کے تعلق سے عام طور سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ لوگ صرف نقل کرنے والے ہیں، ان کے ہاں بدھی ودھی نہیں ہوتی، اور بس جوں کا توں فلاں فلاں سے فلاں فلاں سے اس سلسلے میں یہ کہتے ہیں، فلاں فلاں سے فلاں فلاں سے اس آیت کی تفسیر میں یہ نقل کرتے ہیں. اس کے علاوہ ان کے پاس اپنی فہم یا اپنی عقل نہیں ہوتی، وہ بالکل پیدل ہوتے ہیں. یہ سمجھا جاتا ہے کہ تفسیر معصور جب کہا جائے تو بس پرانے لوگوں سے جو چیزیں منقول ہوتی چلی آ رہی ہیں ان کے اوپر اضافہ کچھ نہیں ہوتا. یہ لوگ اپنے سے سمجھنے کی ذمہ داری ادا نہیں کرتے اور ان کے پاس وہ سمجھ بھی نہیں ہوتی. یہ ایک اشکال کچھ لوگوں کی طرف سے پیش کیا جاتا ہے. تو اس اشکال کا رد ہم نے کیا تھا کہ ایسی بات نہیں ہے. تفسیر بالماثور
में रिवायात पर एतमाद करना ये मुफस्सिरीन की अपनी इल्मी कोताही या अक्ल की कोताही या फहम के कसूर की बुनियाद पर नहीं था, बल्कि ये कुरान करीम में अपनी अक्ल से कोई बात ना कहें इस पर जो वईद आई है, इस ताल्लुक से उस वईद को सामने रखकर उन्होंने मुतकद्दिमीन के आसार को या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तफसीर को नकल किया है। वरना ऐसा नहीं है कि ये मुफस्सिरीन कलाम अरब से वाकिफ नहीं हैं या अरबी जुबान के नशेब व फराज को समझते नहीं हैं या अरबी जुबान व अदब के रुमूज शनास नहीं हैं। ऐसा मामला नहीं है। इसलिए कि आप उलूमुल कुरान में पढ़ेंगे कि एक मुफस्सिर बन ही नहीं सकता जब तक वो मुख्तलिफ उलूम व फ़ुनून में दर्क ना रखता हो, मुख्तलिफ उलूम व फ़ुनून में दर्क ना रखता हो, और उनमें से फ़िक़्ह, उसूल फ़िक़्ह और ज़ुबान व अदब की महारत ये बुनियादी शर्तों में से है। तो ऐसा नहीं है कि तफसीर बिल मासूर जब कहा जाए तो उसके अंदर अरबी ज़ुबान व अदब के फ़हम के मुताबिक तफसीर नहीं पाई जाती तफसीर बिल मासूर में, बल्कि सिर्फ और सिर्फ रिवायात होती हैं। ये कहना गलत है, ऐसा मामला नहीं है। तफसीर बिल मासूर में वो आयात जिनमें रिवायात नहीं मिलती, वहां पर मुफस्सिरीन ने अपने जौहर दिखलाए हैं और उन आयात में भी बसा औकात दिखलाए हैं और तायीद की है कि ज़ुबान व अदब के हवाले से भी रिवायात के मजमून की तायीद होती है। इस सिलसिले में इमाम इब्न जरीर तबरी का नाम ही पेश किया जा सकता है, जिनका एक बहुत बड़ा मसदर जाहिली शायरी था। उन्होंने आयात की तफसीर में अरबी अदब का हवाला दिया है और अरबी शायरी जो जाहिली शायरी थी उससे आयत के मजमून को, आयत के अंदर वारिद कलिमात की तफसीर को नकल किया है और उसकी तायीद की है। तो इसलिए तफसीर बिल मासूर के बारे में ये समझना कि उसके अंदर मुफस्सिर दिरायत से काम नहीं लेता, फहम से काम नहीं लेता, इज्तिहाद से काम नहीं लेता, अपने फहम की रोशनी में कलाम अरब को जिस तरह उसने समझा है, कलाम अरब के कवायद को बरूए कार लाते हुए अपने से इस्तिंताज करने की सलाहियत उनके यहाँ नहीं थी। इस तरह का तसव्वुर ये तसव्वुर बातिल है। कुछ पल्ले पड़ा आप लोगों के? हाँ महमूद आलम, क्या कहा मैंने? देखो, आप लोग अगर मुशारका करोगे तब फिर पढ़ने में पढ़ाने में मजा आएगा, और अगर मुझे ये लगने लगा आप लोग ऐसे ही खामोशी इख्तियार किए रहे तो अल्लाह की कसम मैं भी बोर हो जाऊंगा, फिर मैं अपनी खाना पूरी करके मैं भी चलता बनूंगा। क्या कहते हैं, जैसी तुम्हारी दाल भात या जैसा तुम्हारा दाल भात वैसा मेरा फातिहा। तो अगर तुम लोगों के अंदर कोई दिलचस्पी नहीं रहेगी तो फिर मैं भी मजबूर हो जाऊंगा, फिर वो सिर्फ खाना पूरी करूंगा। खालिद कुछ कह रहे हो? नहीं शेख, और दूसरा आवाज तुम्हारी नहीं आ रही है, माइक करीब करके बोलो। नहीं वो एक मेरा साथी जो है ये आवाज थोड़ी सी आ रही है। हाँ मुफद्दल, कुछ कह रहे थे? तफसीर बिल मासूर के अंदर यही होता है कि मतलब जो कुछ नाक़िदीन होते हैं वो जो इस्लाम पर नक़द करते हैं, कहते हैं कि तफसीर के अंदर ये सिर्फ मतलब रिवायात जो मनक़ूल कर कदीम ज़माने से मनक़ूल होती चली आई हैं, बस वही हुआ करती हैं, बस वही हुआ करती हैं। वो लकीर के फ़कीर होते हैं, यानी उनका अपना कुछ नहीं होता, ना तो इज्तिहाद की सलाहियत है, ना दिरायत है उनके अंदर, ना फ़हम और बसीरत है। बस मुतक़द्दिमीन से जो चीज़ें आती हैं उनको एक आयत हर आयत के तहत जो आया हुआ है उसको जमा कर दिया बस अलल टप। तो ये इश्काल जो बाज़ लोग पेश करते हैं या बाज़ नाक़िदीन अगर इस तरह का तसव्वुर पेश करते हैं तो वो सही है? नहीं, बिल्कुल गलत है, इसलिए कि उसके अंदर वो खुद अपनी अक्ल से भी काम लेते हैं।
मुफस्सिरीन। और तफसीर अरबी जुबान व अदब के तफसीर बिल मासूर इसलिए कहते नहीं हैं। नहीं जी ले सकते थे, लेकिन उन्होंने कुरान के में बढ़ाने की जो वईद आई है, अपने तरफ से गढ़ने की वईद आई है, उसके हिसाब से वो रुक गए और उन्होंने अपनी मनमानी नहीं की, उन्होंने अपने आप और को पाबंद रखा। जी पाबंद रखा उस आयत के तहत, और उस पे अपनी तरफ से उसमें कोई और मिलावट नहीं की, बल्कि वैसे ही उसको नकल किया जैसा कि मुतकद्दमीन ने उसको नकल किया था। लेकिन जो माकूल हदें हैं, उन हदों में उन्होंने इज्तिहाद से भी काम लिया। जी, माकूल हदों में जो जायज हुदूद हैं, वहां तक जाकर उन्होंने फहम और इदराक और इस्तिंबात से भी काम लिया है। और ये चीज जी, और तबरी के यहाँ बहुत वाज़ेह तौर पर दिखाई देती है। किसी भी आयत की तफसीर आप देख लें, वहां आपको दिखाई देगा कि जहां उनका एतमाद रिवायात पर है, वहीं उनका एतमाद अरबी जुबान और अदब के फहम पर भी उन्होंने बुनियाद खड़ी की है और उससे इस्तिदलाल किया है। खालिस मुक़ल्लिदाना रंग नहीं था मुफस्सिरीन के यहाँ, बल्कि वो मुज्तहिद भी थे। और तफसीर की बुनियादी शर्तों में से ये चीज़ है कि मुफस्सिर मुख्तलिफ उलूम व फ़नून में महारत ताम्मा रखता हो, और उसमें सबसे बुनियादी चीज़ उन्होंने जो मुफस्सिरीन ने, आप लोग पढ़ेंगे इंशाअल्लाह फतहुल मन्नान, इस साल पढ़ रहे हैं आप लोग या पढ़ चुके हैं? जी सर, पढ़ रहे हैं। इसी साल फतहुल मन्नान कौन पढ़ा रहे हैं? शेख अब्दुल रशीद साहब। हाँ, तो उसमें आप पढ़िएगा कि एक मुफस्सिर के लिए किन किन उलूम में महारत ताम्मा जरूरी है। उनमें सबसे बुनियादी और सबसे अव्वलीन जो इल्म है वो सर्फ और नहव का और अरबी अदब और बलागा का इल्म है। इसलिए कि कुरान करीम अरबी जुबान में उतरा, तो जो भी कुरान करीम की तफसीर के दर पे हो, उसके लिए सबसे पहले बुनियादी चीज ये है कि वो अरबी जुबान की ग्रामर और उसके अदब और बलागा में महारत ताम्मा हासिल करे। इसके बगैर तफसीर का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। इसलिए तफसीर बिल मासूर के जो लिखने वाले हैं, उनके बारे में ये तसव्वुर करना कि उनके यहाँ दिरायत का मलका नहीं था, फहम और इस्तिंबात और इज्तिहाद का मलका नहीं था, ये दुनिया का सबसे बड़ा झूठ है। इससे बड़ा झूठ दुनिया का कोई हो ही नहीं सकता। लेकिन यह है कि उन्होंने अपने फहम और इस्तिंबात को पाबंद रखा और उसके दायरे तक महदूद रखा। उन लोगों की तरह से नहीं किया जो अहले अहवा थे, जो बातिल मसालिक पर चलने वाले थे, जैसे एतजाल की राह पर चलने वाले, या खुरूज की राह को इख्तियार करने वाले, या मुतकल्लिमीन की राह को इख्तियार करने वाले, या फलासफा और सूफिया की रास्तों को इख्तियार करने वाले। आपको आगे मैं बताता हूँ इंशाअल्लाह कि तफसीर बिल राय, तफसीर बिल मासूर के बिल मुकाबिल तफसीर बिल राय आई दूसरी किस्म है। उसके अंदर खास तौर पर जो तफसीरें लिखी गई, उनमें तकरीबन 90% से ऊपर जो मुफस्सिरीन थे वो अहले अहवा में से थे। वो अहले अहवा अपनी ख्वाहिशात और अपने एतकादात की रोशनी में उन्होंने कुरान करीम की तफसीर करने की कोशिश की। हकीकत यह है कि सलफ के एतकाद पर रहते हुए हमें बहुत ज़्यादा इज्तिहाद की ज़रूरत ही नहीं है, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरानी आयात के मज़ामीन को वाज़ेह कर दिया है। अपने फ़हम और इस्तिंबात पर तकिया करते हुए कुरान करीम की तफसीर बयान करने का एहतियाज उन मज़ाहिब के लोगों को हुआ या उन मसालिक के लोगों को हुआ जिन्होंने फ़लसफियाना उसूल व मबादी अपनाते हुए अक़ीदे के बाब में सलफ़ के मसलक को छोड़कर मुतकल्लिमीन की राह को इख्तियार किया। इसलिए ज़्यादातर तफसीरें जो तफसीर बिल राय के कबील से हैं, वो या तो अशायरा की हैं, या मुअतज़िला की हैं, या सूफिया की हैं, या मुल्हिदीन की हैं, या फ़लासफ़ा की हैं। बहुत कम तफसीरें हैं जो खालिस तफसीर बिल राय के कबील से हों और सलफ़ की तफसीरें हों। हाँ, सलफ़ की तफसीरें जो तफसीर बिल मासूर के कबील से हैं,
ان کے اندر تفسیر بالرائے بھی پایا جاتا ہے اور اس کے جائز حدود تک وہ چیز تفسیر بالماثور کے اندر بھی پائی جاتی ہے، موجود ہے۔ واضح ہے؟ جی میری آواز آپ لوگوں تک پہنچ رہی ہے؟ جی شیخ، جی شیخ، میری بات آپ لوگوں کے پلے پڑ رہی ہے؟ جی باؤنسر تو نہیں جا رہی؟ نہیں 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 شیخ، جی مشائخ، نہیں شیخ، نہیں شیخ۔ کیسے پتا چلے کہ آپ لوگ سمجھ رہے ہیں؟ کیا کہا میں نے؟ کوئی تھوڑا سا دہرائیں گے؟ جی شیخ، تفسیر بالرائے یہ جو دوسری قسم ہو رہی ہے، اس کے مقابل میں تفسیر بالماثور آتی ہے کہ کو لائے ہیں، تفسیر بالرائے کو لائے ہیں۔ اور آپ نے یہ بتایا کہ یہ تفسیر بالرائے جو لائی ہے تو اس میں 90% لوگوں نے جو اپنی تفسیر کی ہے معتزلہ، خوارج، متکلمین، فلاسفہ کے راستے سے قبیل کے ہوتے ہوئے، انہوں نے صرف اپنی ہوا، اپنی خواہش کی اتباع کی ہے اور اس میں اپنی منمانی تفسیر کی ہے۔ اور آپ نے یہ بتایا کہ اس میں 90% ایسے لوگ ہیں جو کیا نام ہے کہ سلف کے طریقے پر نہیں ہے، بہت کم ہی ہیں جو تفسیر بالرائے کے قبیل سے آتی ہیں۔ احسنت۔ اب یہ میں آپ کے سامنے جو تفسیر بالماثور کی نمایاں تفسیریں ہیں ان کا کچھ نام آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں۔ اس کو آپ لوگ چاہیں تو نوٹ کر لیں۔ تفسیر بالماثور کی نمائندہ اہم تفسیریں، ٹھیک ہے مشائخ؟ جی شیخ، کچھ اہم نام آپ کو بتائے دے رہا ہوں، اور مطلب بہت ساری تفسیریں ہیں، لیکن یہ کہ مطلب استقصاء مقصود نہیں ہے۔ جی یہ دیکھیں آپ، جو اہم تفسیریں ہیں مشہور تفسیر بالماثور کے قبیل سے، دکھائی دے رہا ہے؟ جی تدوین کے بعد، تدوین کا مرحلہ مکمل ہونے کے بعد، اس سے پہلے بھی تفاسیر ہیں، بہت ساری تفاسیر اس سے پہلے بھی لکھی گئیں، لیکن بعد میں امام طبری اور ان کے بعد کی مشہور تفسیروں کا ذکر کر رہا ہوں۔ جامع البیان فی تفسیر القرآن، جس کو مختصر میں ہم کیا کہتے ہیں؟ تفسیر الطبری۔ تفسیر الطبری کا پورا نام کیا ہے؟ جامع البیان فی تفسیر القرآن، محمد ابن جریر الطبری۔ ان کا انتقال 310 ہجری میں ہوا، یعنی 4 صدی کے آغاز پر ان کا انتقال ہوتا ہے۔ تو یعنی یہ کتاب 3 صدی ہجری کے آخر میں لکھی گئی، ٹھیک ہے مشائخ؟ جامع البیان فی تفسیر القرآن امام طبری کی، جو تفسیر بالماثور کا انسائکلوپیڈیا کہا جاتا ہے۔ دوسری تفسیر ہے بحر العلوم، یہ ہے ابو اللیث السمرقندی کی، ان کا انتقال 375 ہجری میں ہوا۔ اس کے علاوہ ایک تفسیر ہے الکشف والبیان، ابو اسحاق الثعلبی کی، جن کا انتقال 427 ہجری میں ہوا۔ اس کے علاوہ النکت والعیون، امام ابو الحسن الماوردی، جن کا انتقال 450 ہجری میں ہوا۔ پھر معالم التنزیل، امام بغوی کی، جن کا انتقال 516 ہجری میں۔ اس کے بعد المحرر الوجیز فی تفسیر الکتاب العزیز، ابن عطیہ الاندلسی کی، بہت معرکۃ الآراء تفسیر ہے یہ بھی، 546 ہجری۔ اور آخری تفسیر جو ہے المحرر الوجیز فی تفسیر الکتاب العزیز،
یہ تفسیر بالماثور کے قبیل سے بھی ہے اور ساتھ میں یہ علوم اللغہ کے بھی ماہر تھے، اور اس تفسیر کے اندر ان کا اجتہادی رخ بھی بہت واضح طور پر دکھائی پڑتا ہے۔ امام ابن عطیہ اندلسی کی تفسیر المحرر الوجیز بہت معرکۃ الآراء تفسیر ہے یہ۔ اور پھر اس کے بعد تفسیر ابن کثیر ہے جو آپ اور ہم پڑھیں گے انشاءاللہ، اور اس کے بعد آخری سلسلہ، اس سلسلے کی آخری جو سب سے موسوعی تفسیر ہے وہ ہے الدر المنثور فی التفسیر بالماثور، امام سیوطی رحمہ اللہ کی۔ لکھ ڈالا آپ لوگوں نے اس کو؟ جی مشائخ، ہو گیا؟ ابھی تھوڑا باقی ہے شاید۔ ٹھیک ہے، اس کو لکھ ڈالیں اسکرین شاٹ تاکہ لے لو، مطلب جو چیزیں بتائی جا رہی ہیں آپ لوگوں کے لو۔ پاس تحریری شکل میں موجود رہے اور آپ لوگوں کو سمجھنے میں، مراجعے میں آسانی ہو۔ استقصاء مقصود نہیں ہے، اگر استقصاء مقصود ہو تو وہ ایک بہت لمبی فہرست ہے تفاسیر بالماثور کی، لیکن اہم تفسیروں کو ذکر کر دیا گیا ہے اور سب کو ذکر کرنے کا اہتمام میں نے نہیں کیا ہے۔ ٹھیک ہے مشائخ؟ ابن ابی حاتم کی تفسیر کا میں نے ذکر کیا تھا آپ کے سامنے، ان کا انتقال 327 ہجری میں ہوا ہے۔ تفسیر ابن ابی حاتم کے نام سے مشہور ہے ان کی تفسیر۔ ٹھیک ہے مشائخ؟ جی شیخ۔ جی مشائخ، ہو گیا؟ طيب، تفسیر بالرائے کا جو معاملہ ہے، تھوڑی سی گفتگو اس پر بھی کر لوں ابن کثیر پر آنے سے پہلے تو زیادہ مناسب ہوگا۔ تفسیر بالرائے کا مطلب میں نے آپ لوگوں سے بتایا کہ یہاں رائے کس معنی میں ہے؟ یہاں رائے سے مراد اجتہاد ہے۔ رائے سے مراد کیا ہے؟ اجتہاد ہے، یعنی قرآن کی آیات کی تفسیر اپنے علم اور فہم کے مطابق اجتہاد کر کے کرنا، استنباط کر کے کرنا۔ لیکن اس کے لیے بھی علماء نے ضوابط بنائے ہیں، جن میں سب سے پہلا بنیادی ضابطہ یہ ہے کہ وہ عربی زبان و ادب کا ماہر ہو، عربی قواعد سے واقفیت رکھتا ہو پورے طور پر۔ ٹھیک ہے مشائخ؟ ایسا فہم جو زبان و ادب جس کی تائید نہ کرتے ہوں وہ اجتہاد صحیح نہیں مانا جا سکتا۔ اجتہاد صحیح ہونے کے لیے ضروری ہے کہ قرآن کریم جس زبان میں اترا اس زبان میں پوری طرح سے مہارت ہو اور اس کے قواعد اور اس کے اسالیب پر مفسر کی پوری گرفت ہو۔ ٹھیک ہے مشائخ؟ اسی طریقے سے آیات کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، ان کا شان ورود کیا ہے، کس پس منظر میں آیات وارد ہوئی ہیں، ناسخ اور منسوخ کے علم سے آگاہی ہو۔ یعنی بہت ساری شرطیں ہیں جو تفسیر کے لیے ذکر کی جاتی ہیں، خواہ وہ تفسیر بالماثور ہو یا تفسیر بالرائے ہو۔ لیکن میں نے جیسا کہ بتایا آپ لوگوں سے کہ تفسیر بالرائے کے جو لوگ در پہ ہوئے یا جنہوں نے اس کا رخ کیا، ان میں سے ایک مطلب بہت بڑی تعداد، یا سمجھ لیجئے کہ کل یا کثیر تعداد ان لوگوں کی تھی جو عقیدے کے باب میں بھٹکے ہوئے تھے اور اپنے عقیدے کے ان مسائل کو ثابت کرنے کی انہوں نے کوشش کی قرآن کریم سے، جن خاص مسائل کو انہوں نے اعتقاد کے باب میں اختیار کیا تھا۔
پھر وہ چاہے خوارج ہوں، چاہے وہ معتزلہ ہوں، چاہے وہ اشاعرہ ہوں، چاہے وہ ماتریدیہ ہوں. ہاں ٹھیک ہے مشائخ. جی سر.